बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद महर एडवोकेट। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। पाक भारत जंग का खतरा टल गया है, ये बात मैंने क्यों कही, इसको डिस्कस करेंगे। इसके अलावा बीबीसी ने भी पहलगाम वाक़े को एक ड्रामा करार दे दिया और इसके ऊपर बहुत सारे सवालात उठा दिए। कौन से सवालात उठाए, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा पाकिस्तान ने पहलगाम वाक़े की तहकीकात के लिए अक़वाम मुत्तहिदा का कमीशन बनाने की पेशकश कर दी है, इस पर बात करेंगे। और इसके अलावा पाकिस्तान ने सिंध तास मुआहदे की मुअत्तली पर भारत को बाकायदा नोटिस देने का फैसला किया है, इस पर भी बात करेंगे। और नवाज शरीफ काफी लंबे अरसे के बाद मंजर आम पे आए हैं और उन्होंने भी एक स्टेटमेंट दी है। वो क्या स्टेटमेंट दी, इस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा 9 मई के केसेस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखने वाले इजाज चौधरी की आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जमानत मंजूर हो चुकी है, इस पर भी बात करेंगे। और इसके अलावा 26 नवंबर के एहतजाज में शरीक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 82 अफराद ने आज अदालत में इतराफ जुर्म कर लिया और अदालत ने उन्हें सजा भी सुना दी। कितनी सजा सुनाई और क्या उनका इतराफ जुर्म करने का फैसला सही था या गलत था, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले नवाज शरीफ साहब की बात करेंगे, क्योंकि काफी लंबे अरसे से वो मंजर आम के ऊपर नहीं थे और आज अचानक से उनकी एक स्टेटमेंट सामने आई है। तो वो कहते हैं कि मुल्की दिफा के लिए इख्तलाफात बालाए ताक रखना, अच्छी रवायत और तमाम सियासी जमातों का यक ज़बान होना खुश आइंद है। अच्छा, मेरा ख्याल था कि नवाज शरीफ के ऊपर बड़ा इल्जाम लगाया जा रहा था कि पाक भारत जो कशीदगी चल रही है, इस हवाले से उनकी कोई स्टेटमेंट नहीं आई। तो मुझे लगता था कि अब नवाज शरीफ साहब मंत्रियाम के ऊपर आएंगे, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और इसका भरपूर जवाब देंगे और कहेंगे कि जी जो पहलगाम वाकया हुआ वो बिल्कुल झूठ पर मबनी एक वाकया था, हिंदुस्तान गुंडागर्दी कर रहा है और हमारी फौज तैयार बैठी हैं, अगर हमारे ऊपर जंग मुसल्लत की गई तो हम हिंदुस्तान को मुंह तोड़ जवाब देंगे, अगर हिंदुस्तान ने बुरी नजर से भी पाकिस्तान की तरफ देखा तो हम उसकी आंखें निकाल लेंगे, हम हिंदुस्तान के टुकड़े टुकड़े कर देंगे, हिंदुस्तान को हम शिकस्ते फाश देंगे, वगैरह वगैरह। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। नवाज शरीफ ने बस हल्की फुल्की बातचीत, लेकिन खास तौर पर जो पहलगाम वाकया है उसके ऊपर उन्होंने बिल्कुल जबान बंदी करके रखी है कि जनाब आप मेरे ऊपर जो इल्जामात लगा रहे हैं ना, वो आपके इल्जामात बिल्कुल सही हैं, इस टॉपिक के ऊपर मैं बिल्कुल बात नहीं करने वाला। तो नवाज शरीफ ने इस टॉपिक के ऊपर कोई बात नहीं की, बल्कि हैरान कुन बात यह है कि मरियम नवाज ने भी इस वाकये के ऊपर आज तक कोई बात नहीं की। हालांकि शहबाज शरीफ ने भी नहीं की, लेकिन चले कौमी सलामती कमेटी की मीटिंग हुई, शहबाज शरीफ वहां पे मौजूद था, तो मैं समझता हूं कि चलें ठीक है, उनकी तरफ से एक स्टेटमेंट आ गई। इमरान खान तो जेल के अंदर मौजूद है, उसके ऊपर तो हम इस तरह से बात नहीं कर सकते कि जनाब आपने ये नहीं किया या वो नहीं किया। चले खैर, पाक भारत कशीदगी के हवाले से उनकी तरफ से भी उनके ऑफिशियल एक्स अकाउंट के ऊपर एक पोस्ट आ चुकी है, लेकिन सबसे ज्यादा कंसर्न इस बात का है कि जनाब आपकी हुकूमत है और आपके दौरे इक्तदार में हिंदुस्तान के साथ हमारे मामलात खराब हुए हैं, हमारे ऊपर झूठा इल्जाम लगा दहशतगर्दी का। तो नवाज शरीफ साहब को तो सारी सूरत हाल को कंडेम करना चाहिए था, हिंदुस्तान को कंडेम करना चाहिए था और जिस तरह से जंग की सूरत हाल और माहौल हिंदुस्तान ने बना रखा है उसका बड़ा टका के तगड़ा किस्म का जवाब देना चाहिए था, लेकिन नवाज शरीफ ने ऐसा कुछ नहीं किया। चलें खैर। अच्छा जी, अताउल्लाह तारड़ ने कहा है कि उमर अयूब के दादा सदर पाकिस्तान थे और मेरे दादा भी सदर थे, लेकिन मेरे खून में पाकिस्तानियत है। अच्छा चलें, अता तारड़ की हमने क्या बात करनी है या उमर अयूब की भी क्या बात करें, दोनों हैं तो एक तरह की, मैं तो कहता हूं कि ये दोनों बंदे ना जबरदस्ती के मुहिब्बे वतन बने हुए हैं। बाकी आप ज्यादा मुझसे बेहतर जानते हैं। उमर अयूब के दादा फील्ड मार्शल अयूब खान जबरदस्ती मुसल्लत होने वाले बंदे थे। उन्होंने तो जो किया गलत किया, खिलाफे आइन किया, खिलाफे कानून किया, उसको छोड़ दें। लेकिन अता तारड़ की यह बात मेरी समझ में नहीं आई कि मेरे दादा भी सदर थे। मैंने बड़ा रिकॉर्ड चेक किया, गूगल पे जाके मैंने बड़ी सर्च की कि मेरे जहन में ये बात क्यों नहीं आ रही कि अता तारड़ का कोई दादा सदर था या सदर पाकिस्तान था या किसी जमात का सदर था या मोहल्ले की किसी छोटी सी जमात का सदर था।
वगैरह वगैरह। मतलब कि ना तो उसके पास किसी किस्म का कोई आज तक सरकारी ओहदा रहा है, और उनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ शुरू से था। उसके बारे में यह कहा जाता है कि वो सरगर्म रुकन थे, लेकिन ये बात कहना कि वो सदर थे, ये बिल्कुल झूठ पर मबनी बात है। अता तारड़ के दादा जान का सियासत के हवाले से उनके पास किसी किस्म का कोई भी ओहदा या सरकारी ओहदा या किसी जमात का ओहदा मौजूद नहीं था, ये उन्होंने बिल्कुल झूठ बोला है। अच्छा जी, इसके अलावा 9 मई के केसेस में सुप्रीम कोर्ट ने इजाज चौधरी, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है, और फरहत अब्बास की जमानत मंजूर कर ली है, और ट्रायल कोर्ट में 1 लाख रुपए के मुचलके जमा करवाने का हुक्म दिया है। अच्छा जी, फरहत अब्बास की बेल बिफोर अरेस्ट थी। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर भी रिमार्क्स देते हुए कहा कि बस कर दें, क्या करना चाहते हैं आप, कितना घसीटेंगे, छोड़ दें इस बात को। चले, उनकी बेल बिफोर अरेस्ट कंफर्म हो गई, और काफी अरसे के बाद इजाज चौधरी साहब की भी जमानत आखिरकार मंजूर हो गई है। और अगर उन्हें किसी दूसरे मुकदमे में गिरफ्तार ना किया गया, जो कि हमेशा से ऐसा होता आया है, तो उनकी रिहाई हो जाएगी। और अदालत ने कहा कि आप 1 लाख रुपए का मुचलका ट्रायल कोर्ट में जमा करवाएं तो आपकी रिहाई हो जाएगी। अच्छा, इजाज चौधरी के ऊपर कोई खास किस्म का इल्जाम नहीं था, बल्कि मैं बड़ा हैरान हूं कि 9 मई को गुजरे तो 2 साल हो गए, लेकिन अभी तक इजाज चौधरी साहब की रिहाई क्यों नहीं हुई। उनके खिलाफ सिर्फ ये इल्जाम है कि उन्होंने मोटिवेट किया या इंस्टिगेट किया, तहरीक दी, साजिश की। सुप्रीम कोर्ट में भी आज यही बात डिस्कस की गई थी कि जी इन्होंने साजिश की है वगैरह वगैरह। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर इनके खिलाफ केस इतना मजबूत बनता था तो आप इसको स्पेशल कोर्ट में ले जाते। पहले भी तो आप सैकड़ों लोगों को स्पेशल कोर्ट में ले जा चुके हैं। तो बहरहाल अदालत ने इनकी जमानत अब मंजूर कर ली है। मैं समझता हूं कि अगर इनकी ट्रायल कोर्ट ने जमानत खारिज की तो गलत किया, हाई कोर्ट ने जमानत खारिज की तो गलत किया, और अगर इनका केस इतना लंबा अरसा तक चलता रहा और 2 साल गुजरने के बाद इनकी अगर आज जमानत मंजूर हुई है, तो ये इंसाफ और कानून के खिलाफ है। इनके खिलाफ जिस तरह का इल्जाम था, इनकी जमानत बहुत पहले हो जानी चाहिए थी। चलें खैर। अच्छा, इसके अलावा 26 नवंबर के एहतजाज में शरीक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 82 अफराद ने अदालत में इतराफ जुर्म कर लिया है। तकरीबन 560 के लगभग अफराद अदालत में पेश हुए, जिनके ऊपर फर्द जुर्म आयद की गई। इनकी तादाद वैसे ज्यादा है, तकरीबन कोई 1800-1900 के लगभग ये लोग हैं जिनका ट्रायल चल रहा है, और इसमें 82 अफराद ने इंसदाद दहशत गर्दी अदालत रावलपिंडी में आज कन्फेशन कर लिया, और बाकायदा तौर पर एक एफिडेविट लिखकर अदालत के हवाले कर दिया कि जी हम गरीब लोग हैं, हम मजदूर लोग हैं, और मरकजी क़यादत ने और सूबाई क़यादत ने, यानी कि लोकल क़यादत ने हमें मजबूर किया या हमें जबरदस्ती अपने साथ लेकर चले गए, और उनका इरादा तशद्दुद करने का था, मारकटाई करने का था वगैरह वगैरह। हम से गलती हो गई है, हमें माफ कर दिया जाए, हम अपने जुर्म का इकरार करते हैं और आइंदा से ये वादा करते हैं कि हम इस तरह की गलती नहीं करेंगे। ये आपको याद है 26 नवंबर 2024 की बात कर रहा हूं, या जब ये लॉन्ग मार्च लेके निकले थे केपीके से बुशरा बीबी और अली मीन गंडापुर साहब, कि हम उस वक्त तक घरों को वापस नहीं जाएंगे जब तक कि इमरान खान साहब की रिहाई नहीं हो जाएगी। उस वक्त जो मामलात बने और लोगों को पकड़ा गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को, तो उनमें से अब 82 अफराद ने कन्फेशन कर लिया है, और उन्हें अदालत ने 4 महीने की सजा सुनाने का फैसला कर दिया, और 15 हज़ार रुपए जुर्माने की सजा भी उन्हें सुना दी। अच्छा, अगर उन लोगों ने कन्फेशन किया ना, तो मैं समझता हूं कि सही किया है, क्योंकि पाकिस्तान का अदालती निज़ाम आप देख लें तो साल हर साल तक केसेस चलते रहते हैं, लेकिन उनका फैसला नहीं होता। और इन बेचारे लोगों का आप अंदाजा कर लें कि ये इस हद तक बेयारो मददगार हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ये आए थे। चलें, वो पैसे लेके आए हैं, वो मजबूर होके आए हैं, वो जबरदस्ती लेके आए गए हैं, वो जिस तरह से भी आए हैं, कम से कम तहरीक इंसाफ की रैली में या लॉन्ग मार्च में वो शामिल थे, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उनको सपोर्ट करना चाहिए था, उनकी मदद करनी चाहिए थी, उनको वकील मुहैया करके देना चाहिए था, और उनकी जमानत करवानी चाहिए थी, कोशिश करनी चाहिए थी कि उनकी रिहाई हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। सियासी जमातों को जब जरूरत होती है तो उस वक्त वो सारे तरीके इस्तेमाल करते हैं, लेकिन टिश्यू की तरह इस्तेमाल करके फेंक देते हैं। वो चाहे पीपल्स पार्टी है, जमात इस्लामी है, नून लीग है, पीटीआई है,
کوئی بھی سیاسی جماعت ہے وہ اپنے ورکرز کو صرف یوز کرتے ہیں، پیسے دے کے لائیں یا کسی بھی طریقے سے لے کے آئیں، اس کے بعد ختم، وہ پکڑے گئے ہیں، ان کے خلاف مقدمہ ہو گیا، وہ جیل چلے گئے، ان کے ساتھ جو کچھ بھی سلوک روا رکھا گیا، سیاسی جماعتوں کو کچھ پرواہ نہیں ہوتی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اگر کنفیشن کر لیا تو صحیح کیا ہے، چلے کم از کم 4 مہینے میں ان کی جان تو چھوٹ گئی نا۔ آپ یہ سمجھ لیں کہ انہوں نے کورٹ کے سامنے سرنڈر کر دیا کہ جی جناب ہمیں آپ سزا دے دیں، کیونکہ اگر اسی طرح معاملہ چلتا رہا تو ان کے کیس کی پیروی کرنے والا بندہ تو کوئی ہے کوئی نہیں، کیس کا ٹرائل پتہ نہیں کتنے سال تک چلتا ہے، کب فیصلہ ہوتا ہے کب نہیں ہوتا، یہ تو بعد کی بات ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ انہوں نے انڈرگان کر کے اچھا کیا ہے، تقریباً 4 مہینے کے لگ بھگ انہیں جیل میں ہو گئے ہیں، تو عدالت نے جو سزا آلریڈی وہ بھگت چکے ہیں انہی میں ان کی اب جان چھوٹ گئی ہے۔ چلیں کنفیشن کیا، اچھا کیا۔ اچھا جی، پاکستان نے پہلگام واقعے کی تحقیقات کے لیے اقوام متحدہ کا کمیشن بنانے کی پیشکش کی ہے۔ خواجہ آصف صاحب وزیر دفاع، انہوں نے کہا کہ جناب ہمارے اوپر جھوٹا الزام لگایا گیا، دہشت گردی کا جو واقعہ ہوا ہم اس کی مذمت ضرور کرتے ہیں، لیکن پاکستان کا اس سارے واقعے کے ساتھ بالکل کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ اس حوالے سے اقوام متحدہ کا کمیشن بن جائے۔ کوئی بھی پوری دنیا کو ہم کہتے ہیں کہ کوئی بھی ملک درمیان میں آ جائے اور اس معاملے کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، 2-3 ملک اکٹھے بھی آ سکتے ہیں، لیکن جھوٹا الزام لگایا گیا ہے، ہمارا اس واقعے کے ساتھ کوئی تعلق واسطہ ہے نہیں، اور ہم تو آفر کر رہے ہیں کہ سارے معاملے کی تحقیقات ہونی چاہیے کیونکہ ہم صحیح ہیں، ہم سچ پر کھڑے ہیں۔ تو ہندوستان اس حوالے سے اس پروپوزل کو ایکسپٹ کیوں نہیں کر رہا؟ اگر وہ سمجھتا ہے کہ یہ ساری کاروائی پاکستان نے کی ہے تو پاکستان تو کہتا ہے کہ ہمارا اس ساری صورتحال کے ساتھ کوئی واسطہ نہیں ہے، اور ہم کہتے ہیں اس سارے معاملے کی تحقیقات ہونی چاہیے، یہ ہم نے ایک گڈ جیسچر دیا، لیکن ہندوستان ہمارے اس پروپوزل کو قبول کیوں نہیں کر رہا؟ کیونکہ اس کو پتا ہے کہ اگر درمیان میں کوئی ملک آ گیا اور اس سارے واقعے کی تحقیقات ہو گئی تو ہندوستان پکڑا جائے گا، اور پتہ نہیں کون کون سے انکشافات ہوں گے اور کون کون سی باتیں سامنے آئیں گی۔ تو بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا یہ سٹیپ بہت اچھا ہے کہ آپ نے پوری دنیا کو ایک میسج دیا ہے کہ ہمارے خلاف جھوٹا الزام لگایا گیا، کوئی بھی ملک درمیان میں آئے، ثالثی کا کردار ادا کرے، تحقیقات کرے، انویسٹیگیشن کرے، اور جو صحیح ہے اس کو صحیح کہے اور جو غلط ہے اس کو غلط کہے۔ ہندوستان کے پاس اگر کوئی ثبوت ہے تو وہ لے کے آئے، پاکستان کے پاس جو ثبوت ہے ہم بھی وہ لے کے آئیں گے، لیکن انشاءاللہ ہم یہ بات ثابت کر پائیں گے کہ ہندوستان نے ہمیشہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کروائی ہے، لیکن پاکستان کا جو ہندوستان میں پہلگام میں واقعہ ہوا اس کا پاکستان کے ساتھ کسی قسم کا کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے۔ تو مودی کو چاہیے نا کہ وہ تھوڑا سا ہمت اور جرات کا مظاہرہ کرے، میدان میں آئے، ہمارے اس پروپوزل کو وہ ایکسیپٹ کرے اور کہے جی ٹھیک ہے جی تحقیقات ہونی چاہیے، لیکن وہ نہیں آ رہا کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ اگر تحقیقات ہو گئی تو وہ پکڑا جائے گا۔ اچھا جی، بی بی سی نے بھی پہلگام واقعے کے اوپر اپنی ایک رپورٹ دی ہے اور کہا کہ یہ بالکل جھوٹ ہے، یہ ڈرامہ ہے، بہت سارے سوالات اٹھتے ہیں۔ یہ تو چلیں خیر، جس دن سے یہ واقعہ ہوا اسی دن سے لے کے میں مسلسل اس کے اوپر بات کر رہا ہوں کہ دیکھیں میں ایک فوجداری ٹرائل کرنے والا بندہ ہوں، بڑی جلدی اندازہ ہو جاتا ہے صورتحال کو دیکھ کے کہ دیکھیں جس طرح سے وہاں پہ 9-10 لاکھ فوج تعینات ہے تو ان کی موجودگی میں یہ اتنا بڑا واقعہ کیسے ہو گیا؟ ممکن نہیں ہے۔ اور اس سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر وہ واقعہ ہو گیا تو آج تک اس کے ملزمان گرفتار کیوں نہیں ہو سکے؟ سیکیورٹی ہے، فوج ہے، ایک مخصوص سا ایک وہاں پہ ایریا ہے، آپ کو ساری صورتحال کے بارے میں پتہ چل گیا، تو ابھی تک آپ ان ملزمان کو گرفتار کرنے میں کامیاب کیوں نہیں ہو سکے؟ اور اس کے علاوہ یہ ایک واقعہ ہوتا ہے اور اس کے ٹھیک 10 منٹ کے بعد آپ ایف آئی آر کا اندراج کر دیتے ہیں۔ آپ مطلب کوئی الہام ہوا تھا آپ کو، کسی فرشتے نے آپ کو آ کے بتایا تھا کہ جی یہ فلاں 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 واقعہ ہو گیا، حالانکہ آپ کی جو سیکیورٹی ایجنسیز کے لوگ ہیں وہ تو تقریباً 1 گھنٹے کے بعد وہاں پہنچے تھے، اور 2-3 گھنٹوں کے بعد انہوں نے جو دہشت گرد تھے ان کی تصویریں بھی بتا دی، اور اس کے بعد پھر آج تک اس بات کی سمجھ نہیں آئی کہ جو وہاں پہ ہلاک ہوئے وہ کون لوگ تھے، کس ملک کے ساتھ، کس شہر کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ جو لوگ زخمی ہوئے تھے، کہا جاتا ہے نا 17 لوگ زخمی ہوئے تھے، تو 17 لوگ کہاں پہ ہیں؟
وہ منظر عام کے اوپر کیوں نہیں آ رہے؟ ان کو میڈیا کے سامنے لے کے آئیں. ہندوستان کا میڈیا تو چھوٹی چھوٹی بات کو لے کے چیخو پکار کرنا شروع کر دیتا ہے. تو پھر وہ کدھر ہیں وہ زخمی لوگ؟ ان کو لے کے آئیں میڈیا کے سامنے تاکہ وہ اپنی بات سنا سکیں کہ جی یہ واقعہ فلاں فلاں اس طریقے سے ہوا تھا. لیکن کوئی نہیں ہے. تو ایسے جھوٹ پہ جھوٹ بولنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. اگر ہندوستان کے پاس کوئی ثبوت ہوتا تو وہ اپنے میڈیا کے اوپر چیخ چیخ کر اس کا واویلا کرتا کہ دیکھیں جی پاکستان نے ہمارے خلاف دہشت گردی کرتی ہے. کیونکہ دو میاں بیوی ان کے بارے میں انہوں نے پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیا کہ جی اس واقعے میں ان کی بھی موت ہو گئی ہے. تو وہی میاں بیوی بعد میں سوشل میڈیا کے اوپر آئے, انہوں نے اپنا ایک ویڈیو پیغام جاری کیا کہ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے, تم ہمیں مردہ ظاہر کر رہے ہو کہ ہمارے ساتھ دہشت گردی ہو گئی ہے, ہم یہاں آپ کے سامنے زندہ سلامت بیٹھے ہوئے ہیں. تو لہٰذا ہندوستان کا میڈیا غلط بیانی کرتا ہے, جھوٹ بولتا ہے, اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے. ہندوستان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے, مودی کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے, ہندوستان کی فوج کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے. بالکل جھوٹ بول رہے ہیں اور غلط بیانی کر رہے ہیں. اچھا, بی بی سی کی میں بات کر رہا تھا کہ انہوں نے اس حوالے سے بھارتی حکومت اور انٹیلیجنس ایجنسیوں کے کردار پر سوالات اٹھا دیے ہیں. انہوں نے ویسے 4 قسم کے سوالات میرے سامنے ہیں. ایک تو یہ کہ پہلگام جیسے سیاحتی مقام پر سیکیورٹی کیوں موجود نہیں تھی؟ بالکل ٹھیک ہے. دوسرے نمبر پہ پہلگام حملے کے بعد پولیس کم از کم 1 گھنٹے کے بعد جائے وقوع پر پہنچی. ٹھیک ہے. نمبر 3, جہاں اتنی بڑی تعداد میں سیاح آتے ہیں وہاں ایک بھی سی سی ٹی وی کیمرہ نصب نہیں کیا گیا. تو کیوں نہیں کیا گیا؟ بالکل ٹھیک. چوتھے نمبر پہ سیکیورٹی فورسز کو پہلگام پہنچنے میں تو دیر ہو گئی مگر چند گھنٹوں میں ان کے پاس حملہ آوروں کی تصاویر کہاں سے آ گئیں؟ بالکل. اور باقی جو مختلف گراؤنڈز میں نے بتائی, اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری گراؤنڈز ہیں جو میں آپ کو بتا سکتا ہوں. تو اس ساری صورتحال کو دیکھ کے لگتا ہے کہ کچھ ہوا ہی نہیں ہے. اگر کچھ ہوا ہے تو خود ساختہ ہے یا کچھ ہوا نہیں ہے. صرف اور صرف پاکستان کو ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی ہے, اس سے بڑھ کے اور کچھ نہیں ہے. اچھا جی, پاکستان نے سندھ طاس معاہدے کی معطلی پر بھارت کو باقاعدہ نوٹس دینے کا فیصلہ کیا ہے. بہت اچھا کیا ہے. دیکھیں, سندھ طاس معاہدے کو کوئی بھی ملک اپنی مرضی کے ساتھ آزادانہ طور پر معطل نہیں کر سکتا, اسے ختم نہیں کر سکتا, کیونکہ سندھ طاس معاہدے میں گرنٹر ہے ورلڈ بینک. تو ورلڈ بینک کی مرضی کے ساتھ اور دونوں ملکوں کی موجودگی میں ان کی کانسنٹ کے ساتھ اگر اس میں کوئی تبدیلی کرنی ہے, رد و بدل کرنی ہے تو ہو سکتی ہے. کوئی ایک ملک اس حوالے سے فیصلہ نہیں کر سکتا. تو اگر پاکستان نے ہندوستان کو نوٹس دینے کا فیصلہ کیا ہے تو بالکل صحیح دیا ہے, بلکہ اس حوالے سے پراپر طریقے سے احتجاج ریکارڈ کروانا چاہیے, عالمی عدالت میں جانا چاہیے, ورلڈ بینک کے پاس جانا چاہیے, پوری دنیا کے سامنے احتجاج کرنا چاہیے کہ ہندوستان جو کر رہا ہے وہ غلط کر رہا ہے. اچھا جی, اس کے علاوہ جس طرح سے میں نے پہلے کہا تھا کہ ہندوستان اور پاکستان کی جنگ کا خطرہ ٹل گیا ہے. چلیں, اچھی بات ہے, خطرہ ٹل گیا ہے. میں جس دن یہ واقعہ ہوا تھا میں نے اسی دن یہ بات کہی تھی کہ جتنی مرضی باتیں کر لیں, جتنی مرضی چہ مگوئیاں کر لیں, جتنی مرضی تیاریاں کر لیں, جتنی مرضی دھمکیاں دے لیں, جتنی مرضی بڑکے مار لیں کہ ہم پاکستان کے اوپر حملہ کریں گے, ہم یہ کریں گے, وہ کریں گے, کچھ بھی نہیں ہوگا. پاکستان اور ہندوستان کی جنگ نہیں ہوگی. اور یہ اب کی بات نہیں ہے, اب بھی نہیں ہوگی, بعد میں بھی نہیں ہوگی اور کبھی بھی نہیں ہوگی, کیونکہ دونوں ملک جنگ افورڈ ہی نہیں کر سکتے. نہ صرف یہ کہ یہ دونوں ملک جنگ افورڈ نہیں کر سکتے, بلکہ دونوں ملک کی فوج بھی امن چاہتی ہیں, جنگ نہیں کرنا چاہتی, لیکن خراب کرتے ہیں سیاسی لوگ. میں مودی کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. اور اس سے بھی بڑھ کے دنیا پاکستان اور ہندوستان کی جنگ کو افورڈ نہیں کر سکتی, لہٰذا یہ جنگ کبھی بھی نہیں ہوگی. اور اب امریکہ کا وزیر خارجہ درمیان میں آ گیا ہے اور اس نے شہباز شریف کو بھی فون کر کے یہ بات سمجھانے کی کوشش کی اور ہندوستان کے وزیر خارجہ سے بھی رابطہ کر کے اس کو بات سمجھانے کی کوشش کی کہ اس کشیدگی کا حل نکالیں, اس مسئلے کو حل کریں اور جنگ کی طرف نہ جائیں. تو میرا خیال ہے کہ اب جس دن سے یہ واقعہ ہوا اس کے بعد سے لے کے جس طرح سے شور شرابہ تھا, گرما گرمی تھی کہ پتہ نہیں اب کچھ ہو جائے گا, پتہ نہیں اب جنگ لگ جائے گی. ادھر پاکستان کی فورسز تیار بیٹھی ہیں, ادھر ہندوستان کی فورسز تیار بیٹھی ہیں, لیکن اب دنیا نے درمیان میں آنا شروع کر دیا ہے. اور جس طرح سے
پہلے اس سارے واقعے کو لے کے شور شرابہ کیا جاتا تھا یا پروپیگنڈا کیا جاتا تھا، اب اس طرح سے نہیں ہے۔ کچھ لوگ ہیں درمیان میں جو شرانگیزی پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں اور اس طرح کے شرانگیزی والے بیان جاری کرتے ہیں، لیکن اب ہندوستانی میڈیا کو دیکھیں یا مودی کو دیکھیں تو اب ایسا نہیں لگتا کہ جیسے کوئی بہت گرما گرمی ہے، یا ایسا نہیں لگتا کہ جیسے جنگ کا کوئی ماحول ہے، یا ایسا نہیں لگتا کہ ہندوستان کسی بھی وقت پاکستان کے اوپر حملہ آور ہو سکتا ہے۔ اب امریکہ درمیان میں آ گیا ہے اور چائنا بھی درمیان میں آ چکا ہے، دوسرے ملک بھی آہستہ آہستہ درمیان میں آ جائیں گے اور یہ معاملہ اچھے طریقے سے خوش اسلوبی سے حل ہو جائے گا۔ تو میں توقع کرتا ہوں، بلکہ میں دعا کرتا ہوں کہ یہ جنگ کبھی بھی نہ ہو، کیونکہ یہ جنگ دونوں ملکوں کے لیے، اس خطے بر صغیر کے لیے، پوری دنیا کے لیے بہت خطرناک ہوگی۔ اگر خدا نخواستہ اس طرح ہوا تو لہذا دعا یہ ہے کہ یہ جنگ کبھی بھی نہ ہو، اور انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ یہ جنگ کبھی بھی نہیں ہوگی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔